السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ خیر و عافیت سے ہوں گے اور اللہ کی نعمت برکت سے بہن مشغول ہوں گے۔ آپ نے اگر ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو لال رنگ کے سبسکرائب بٹن پہ کلک کریں اور ہمارا چینل سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں جو بیل کا آئکن ہے اس پہ ضرور کلک کریں۔ اس سے یہ ہوگا ہم جب بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کریں گے اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل جائے گی۔ آج کا جو ٹاپک ہے وہ آج کسی ہمارے سبسکرائبر نے سجیسٹ نہیں کیا۔ میں آپ کو یہی ہر ویڈیو میں یہی بتاتا ہوں کہ آپ کمنٹ کر کے ہمیں ویڈیو سجیسٹ کریں، ویڈیو کے ٹاپک جو بھی ہیں، وہی کس چیز پہ ویڈیو بنانی ہے، ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے۔ ہر بندے کی جو بھی ہر بندہ ہمارے کو ٹاپک سجیسٹ کرے گا ہم اس ٹاپک پہ بنائیں گے۔ تو دوستو آج ہم جس ٹاپک پہ بات کریں گے وہ ہے چین سیٹ، کہ جو چین اسپروکٹ سیٹ ہوتا ہے۔ آج ہم آپ کے لیے چار کمپنیوں کے چین سیٹ لے کے آئے ہیں۔ آج ہم آپ کو ہر ایک کمپنی کا چین سیٹ، اس کی جو کمپنی کا پرائس ہے، کہ اس کمپنی کا چین سیٹ کتنے کا ہے، اس کا کتنے کا، اور وہ چلنے کے حساب سے کیسا ہے، تو آج ہم انشاءاللہ پوری ڈیٹیل سے اس ویڈیو میں بات کریں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کا ایک لائک ضرور بنتا ہے اس ویڈیو کا۔ تو اگر آپ نے ابھی تک بیل کا جو آئیکن ہے نا وہ پریس نہیں کیا تو وہ پریس کر دینا، بیل کا آئیکن۔ تو دوستو سب سے جو پہلی کمپنی کا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ویسے تو بہت سی کمپنیوں کے چین سیٹ آتے ہیں، میں ابھی آپ کو اتنے اگر یہ سب کی سبھی کا آپ کو بتا دوں تو یہ بہت لمبی ویڈیو بن جائے گی۔ میں آپ کو کچھ ہلکی کمپنیوں اور کچھ نارمل کمپنی ہے اور ایک تو جو اچھی کمپنی ہے ان کے میں آپ کو چین سیٹ کا ریویو دے دیتا ہوں۔ جو سب سے پہلے جو چین سیٹ ہے وہ ہے ہمارے پاس، یہ ہے وینڈر کمپنی کا، یہ وینڈر کمپنی کا چین سیٹ ہے اور یہ ہلکے چین سیٹوں میں شمار ہوتا ہے، اور یہ آپ کو مارکیٹ میں بآسانی 580-600 تک مل جائے گا۔ اور یہ ہلکا چین سیٹ ہے، میں آپ کو مشورہ دیتا ہوں کہ آپ یہ نہ لگائیں، کیونکہ آپ 50-60 روپے کو دیکھ کے اگر آپ یہ لگائیں گے تو آپ کو یہ کہیں بھی رسوا کر سکتا ہے۔ جو دوسری کمپنی ہے وہ ہے ہمارے پاس سروس کمپنی کا چین سیٹ ہے، سروس کمپنی کا چین سیٹ ہے، اور اس سروس کمپنی کا یہ چین سیٹ آپ کو یہ مارکیٹ میں بآسانی مل جائے گا، اور یہ آپ کو مارکیٹ میں تقریباً 650-700 تک مل جائے گا، 650-700 تک یہ آپ کو مل جائے گا۔ اور یہ اگر میں کوئی دوست مطلب نارمل چین سیٹ لگانا چاہتا ہے، یہ بہت اچھا چین سیٹ ہے، کم پیسوں میں اچھی چیز ہے، یہ اچھی چیز کی تعریف کرنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ تو میں مشورہ دوں گا اگر آپ کے پاس مطلب جتنی بھی آپ کی گنجائش ہے، آپ جتنا پیسہ خرچ کر سکتے ہیں وہ آپ اپنے حساب سے کر لینا۔ جو تیسری جو کمپنی ہے وہ ہمارے پاس ہے وہ بھی سروس والوں کا ہے، یہ ہے سروس ریڈ اور وہ ہے سروس بلو۔ سروس میں دو چین سیٹ آتے ہیں، وہ الگ چیز ہے، یہ الگ چیز ہے، ڈب پیکٹ کا بھی فرق ہے اور چیز میں بھی فرق ہے۔ یہ آپ کو مارکیٹ میں اس کی جو پرائس ہے یہ آپ کو مل جائے گا 800 تک، مارکیٹ میں آپ کو مل جائے گا، یہ 850-850 تک مل جائے گا آپ کو مارکیٹ میں مل جائے گا، اور یہ بہترین چین سیٹ ہے، مطلب چلنے والی چیز ہے، اور جو مطلب یہ انہوں نے لکھا ہوا ہے 3500 کلومیٹر تک گارنٹی بھی لکھی ہوئی ہے اس میں، گارنٹیڈ ہے۔ اور جو چوتھی کمپنی ہے ہمارے پاس وہ ہے کے ایم سی ایک نمبر، کے ایم سی میں دو نمبر بھی آتا ہے، کے ایم سی میں جو دو نمبر ہے وہ سیم ہی ایک بھی، ابھی تو کے ایم سی نہیں ہے، جو اپنا پیکنگ ہے وہ چینج کر دیا ہے، پہلے وہ سمپل سی پیکنگ میں آتا تھا، وائٹ یہاں سے کنٹراسٹ میں ہوتا تھا وائٹ۔ اور یہ آپ کو مارکیٹ میں ابھی فی الحال اس کا ریٹ جو ابھی چل رہا ہے، پہلے تو یہ سستا تھا، ابھی کچھ یہ ڈالر کے حساب سے یہ تھوڑا مہنگا ہو گیا ہے، اور یہ آپ کو ابھی مارکیٹ میں تقریباً 1050 روپے کا مل جائے گا، 1050 تک، اس سے نیچے بھی ہو سکتا ہے، اس سے اوپر بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہ اچھا چین سیٹ ہے۔ ہمارے ایک سبسکرائبر نے کمنٹ کیا تھا کہ بھائی آپ جب بھی ویڈیو میں کچھ بتاتے ہیں تو اس میں مزدوری بھی بتا دیا کریں۔ تو جو میکینک کی مزدوری ہے، ہر میکینک کا اپنا ایک اصول ہوتا ہے، ہر شہر کا ایک اپنا حساب ہوتا ہے، جتنا بڑا شہر ہے اس حساب سے وہاں پہ زیادہ پیسے لیتے ہیں۔ جو چین سیٹ کی جو مزدوری ویسے بنتی ہے 100 روپے، 80 روپے، کوئی 50 روپے لیتا ہے۔ تو تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو۔